راجستھان کا وزیر اعلیٰ کون ہوگا، اس بارے میں کانگریس پارٹی کے قومی صدر راہل گاندھی آج بھی یہ طے نہیں کر پائے ہیں۔ آج سچن پائلٹ اور اشوک گہلوت دونوں کا دارالحکومت جے پور میں آنے کا پروگرام تھا، لیکن وہ پوسٹ پون کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہوگی کہ ریاست راجستھان کے وزیر اعلیٰ کون ہوتے ہیں۔ محمد رضا اللہ، ای ٹی وی بھارت، جے پور۔